जी असां अज सारे बैठे हैं। एक एक्सीडेंट होया कल नी तारीख कल क्या तारीख सी जी 18 जी 18 नवंबर 2025। ये बच्ची है मेरे कोल है जी जख्मी है दुध पीनी है। इसरा इसमें ना असर तू वक्त नमाज असर नहीं मुनासिबत नाल इसरा मकसूद वालिद इसने मकसूद लाई वालिद चौधरी फजल लाई उसने बेटी है मेरे उस सके छोटे भाई ये मेरी भतीजी है। ਇਹ ਬੱਚੀ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਇਨੋਵੇਟਰ ਸਕੂਲ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਭੈਣ ਭਾਈਆਂ ਨਾਲ ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਡਾਕਟਰ ਡੀਐਚਓ ਸਾਬਕ ਨਈਮ डॉक्टर नईम ने रिहायश ने बिल्कुल सामने शापसन मलिक फैमिली नाम ही इलम नहीं सामने बैठे उस बेस उत्थे अचानक जेडे सूबेदार साहब इन्होंने कैरी डब्बे नाल एक्सीडेंट हो गया और ये खुद भी मुआवजातन अल्लाह नहीं महफूज रखा। ये बच्ची टकरा गया तो इसने दो दंद अगले क्रैक हो गए डैमेज हो गए चेहरे पर छोटे मोटे जख्म आए बाकी इसने रीढ़ नहीं हड्डी जिस्म नहीं हड्डियां सिर हर चीज महफूज रही और उन्होंने गड्डी की भी खासा नुकसान होया और ये भी मुआवजातन अल्लाह ताला इन्हें भी महफूज रखा। इस मामले की हैंडल किया समाजी सतह पर आकाश नदीम एडवोकेट हमारे कोल न जिला कौंसलर भी हैं साढ़े सबक सदर बाहर भी रहे समाई इन्होंने मुनासबत नाल बड़ी काविश हुई इन्होंने फैमिली असा भाई जरा इस बच्ची ना बाप है वो कतरन उन्हें भी उतों हदायत की थी कि बिल्कुल कोई चौनी पैसा खर्च नहीं होना चाहिए पुलिस नहीं जानिब भी रुजू ना हो उन्हें थाने तो भी खुद लै गया वो किसी बंदे ना एहसान भी ना हो कि फलां बंदे नहीं दौड़ पाज या मदद नाले मामला हल होया। अज ये मामला चूंकि कंप्रोमाइज नॉर्मल होया कोई लिखन पढ़न कुछ भी नहीं कोई FIR नहीं होने दी गई। असा इस मामले पर पुलिस ने भी शुक्रगुजार हाँ पुलिस ट्रैफिक पुलिस वेरी एमरजेंसी उत्थे रैपिड एक्शन किया मकामी पुलिस स्टेशन थाना ने कार्रवाई जबरदस्त रही लेकिन जो साफिन उन्होंने भी हुण इस गल की दो चार जेडे तासुरात बड़े शार्ट कास नदीम साहब करसन नाल ही सूबेदार साहब तो सब तो बड़ा रोल वो बच्चे न क्या नाम बेटा सुनो मलिक साहब नबील उन्होंने रोल है जिन्होंने बच्चे की वेरी एमरजेंसी चुकया था खड़िया और गल की चूंकि क्लिप बड़ा होना था गल करने जी आकाश नदीम साहब। बहुत बहुत शुक्रिया जी फजल रहमान साहब जड़ा ना मैं कल शाम यही टाइम से इस तो अद्धा घंटा पहला ना टाइम सी कि मी मेरे अजीज सोहेल अंजम ने फोन किया कि इस तरह कोई मामला आया चिट्टी मिट्टी ते मी फौरी जू ही पता चलिया तो मैं इत्थे पहुंचा इत्थे का पता चलिया कि ये रिश्ते च मेरे चाचा ही लगने फजल रहमान साहब और इन्होंने छोटे भाई ज़ाहिर भी मेरे चाचा ही ना मकसूद इलाही साहब ते बेटी ने वाले ना असा देखा ते इन्होंने मैं जज्बात ने भी कदर करना इन्होंने एहसासात ने भी कदर करना कि ना जिस तरह एक एक्सीडेंट होया इंसीडेंट होया ते जिस तरह एक पुलिस ने कार्रवाई है पुलिस ने हवाले नाल मैं पुलिस भी एप्रीशिएट करना कि फिल फॉर थाना पुलिस चौकी और नाल ही उत्थे जो तो ट्रैफिक पुलिस और सारे थे मौके पर पहुंचे और जिस तरह एक कानूनी लवाजमात बनने सुनना वो भी पूरे किते और इसने नाल सब तो ज्यादा मैं जड़ा अगर मैं इत्थे पता चलिया नबील ने हवाले नाल कि इसने दुकान है तो मैं अज इत्थे शामी आया एक तो फजल रहमान साहब मैं तुसा ना और तुने जेडे छोटे भाई मकसूद इलाही साहब उन्होंने भी मैं बहुत मशहूर हाँ उन्होंने मेरी हुण गल हुई है ते और इस हवाले नाल और मैं फिर क्या कि नबील भी बुलाओ असा क्यों ये बच्चा इस बच्चे बड़े हौसला और बड़ी जुरत ना मुजाहरा किया कि छोटी बच्ची की फिल फोर लैके अस्पताल फौरी पहुंचा और इस हवाले नाल मैं नबील मैं आपका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। ते दूसरा मेरे नाल फारूक साहब भी सूबेदार फारूक साहब जिन्होंने गड्डी सी और ये गड्डी चला रहे सन और ये भी इन्होंने एक इसरार सी कि शामी में जाके मैं इन्होंने खुद जाके मैं इन्होंने बल्कि करूँ इन्होंने मिसिस भी आए न कि मैं बेटी की देखना भी चाहना तो मैं उन्होंने शुक्रिया भी अदा करना चाहना तो इन्ना बल्कि मकसूद इलाही साहब उतों मस्कत तो उन्हें क्या कि जड़ा लाइव गल भी की तो उन्होंने बल्कि इसरार किया भी तुसी अगर मैं गड्डी ना भी अगर तुहानू नुकसान है
وہ بھی میں پورا کرنا. لیکن یہ بھی چلو مقصود الائی صاحب میں اس کیمرے نے ساتھ میں مقصود الائی صاحب تساں میں شکریہ بھی ادا کرنا تے تساں میں اپریشیٹ بھی کرنا کہ تساں ایک بڑے صبر و تحمل کا مظاہرہ بھی کیتا اور ایک بڑا اچھا رول ہے تساں نا. شجاع صاحب انہاں نا بھی شجاع صاحب بھی کل شامی تھے سن جس ٹائم اساں آئے. بلکہ یہ ایکسیڈنٹ تو پہلا جس طرح اساں سنیا سی کہ خاصا سویئر معاملہ اور ایک بڑا ڈر سی کہ اتنے جا کے پتہ نہیں کیا کنڈیشن آئی, انہوں نے فضل رحمان صاحب نے کیا جذبات ہون گے, ساری فیملی نے کیا جذبات ہون گے, لیکن وہ سارا یہ سولٹ ہویا. انہاں کیا کہ یہ حادثہ کو جان بوجھ گئے نہیں, اللہ نے طرفوں ایک اللہ تعالیٰ کسے ایک بڑی ازمائش تو بچایا. تے فضل رحمان صاحب میں یہ تساں بھی بہت بہت شکریہ, شجاع صاحب میں تساں بھی شکریہ ادا کرنا, تے میں مقصود الائی صاحب نہ بھی اور بالخصوص بیٹے نبیل نہ بھی شکریہ ادا کرنا. اور میں سمجھنا کہ اس طرح نہ اگر ہر جگہ پہلی بات ہے کہ میں یہ سمجھنا کہ ایکسیڈنٹ اس حد تک جس حد تک کوئی روک تھام ہو سکے ایسی کوشش کرنی چاہیے کہ اس وچ روک تھام ہوا. ہاں جی, اس طرح بھی انشاءاللہ اساں کل اسسٹنٹ کمشنر صاحب کو بھی بواں گے اور انتظامی حوالے نال اساں ٹریفک پولیس بھی بلا کے کوئی ایسا کوئی کوشش کرنے کو لائے عمل ہوا جس طرح آئندہ انسانی جڑی جانوں کا نقصان کم تو کم ہے. بہت بہت شکریہ جی. یہ سبزار صاحب میرے پاس بیٹھے ہوئے, فاروق صاحب یہ بھی کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں. فاروق صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پاس تو الفاظ نہیں ہے کہ میں بیان کر سکوں. میں سب سے لاسٹ جو الفاظ ہیں کہ میں سب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس حادثے کے دوران مدد کی, ساتھ دیا, اور سب سے بڑھ کر نبیل کا جس نے اس بیٹے نے اس بچی کو اس وقت اٹھا کر اسپتال تک پہنچایا, اور باقی ساتھیوں کا جنہوں نے اس سارے کام میں ہمارے ساتھ تعاون کیا. تو بہت بہت شکریہ جی. اللہ تعالیٰ سب کو جزائے خیر دے. بہت مہربانی جی. گل کرو تو ضروری ناظرین انہاں نے ایک بہت بڑا رول ہے کیمرہ بول مائک ہے کہ انہاں نے وجہ نال ایک حوصلہ افزائی بننی ہے گلا کی چونکہ ایپیسوڈ لمبا ہونا. انہاں نے بنیاد ایک ایسے واقعات یہ بندہ انسانی حقوق کی بنیاد پر ایوارڈ نہ مستحق ہے اور سرٹیفکیٹ جڑا تعریفی وہ بھی ملنا چاہیے. اور آئندہ ایسے واقعات لوگ حوصلہ افزائی انہوں نے کی جائے گی. کوئی زخمی ہونا تو فوراً وہ رشتے نہیں تکڑے, خوف پریشانی نہیں, فوراً زخمی کی ریسکیو کرنے ہاسپٹل بچانے. ایسے محکمہ صحت اسمانی ہاسپٹل کا بھی بڑا لاجواب رول ہے. انہوں نے بھی شکریہ ادا کرنے. تساں اپنے تاثرات دیو جی, تساں بچی چکی تو فوراً بچائی تو ہونا اس لئے کمپرومائز ہوا, تساں بڑا رول ہے. گل کرو بیٹا. جی اللہ شکر ہے کہ بچی ٹھیک ہے. اللہ کا شکر ہے یہ کہ ہم سب نے دیکھا کہ بچی سڑک پہ پڑی ہوئی ہے, میں نے اٹھائی, اسے اٹھا کر ہاسپٹل لے کے گیا. اللہ کا شکر ہے وہ اب بچی ٹھیک ہے. اسے تھوڑی بہت چوٹیں آئی ہیں, دانت اس کے 2 ٹوٹ گئے ہیں. اس لیے میں سب کا شکریہ کرتا ہوں ادا کہ ہم سب اس ٹائم گٹھے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اس ٹائم ہم سب کا شکریہ, ان مولوی صاحب کا بھی شکریہ, آپ کا بھی شکریہ, سب لوگوں کا شکریہ, میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جی ناظرین اساں اسپیشل کلپ صرف اس واسطے یہ کلپ بنایا کہ انہوں کو حادثہ ہویا, بچی ساری سی, اساں نے کوئی لفاظی اخلاق اور واقع آن سپاٹ جس لئے واقع ہونا اس لئے نہیں. اس تو بعد ہاسپٹل تو واپس پولیس نے اساں کوئی ریلیکس کوئی تعلق کوئی ہوتا ہے اساں نے انٹرپشن نہیں سی. اس نے بعد قاسم ندیم صاحب نے مثبت رول اس سے وقت یہ انٹرپشن ہی جو گے ان کے معاملات کی مینج کری ہے اچھے انداز نال اور بڑے اچھے انداز نال مینج کیتا نے. اور اس گلا پر ایک بہت بڑا میسج ہے کہ زخمی کی فوراً ریسکیو کرو, اور اگر کوئی معاملہ ہے تو فوراً رد عمل نہ دیو کہ جناب اسانی بچی لگ گیا تو ماریا اتھا لڑائی جھگڑا گڈی پئی اسی اگ لا چھوڑو. یہ مشتعل اور غیر مہذب انداز ہے. اس کی ایک میسج سی آج نے ویڈیو کلپ پتہ میں تساں واسطے دے رہے ہیں عوام واسطے کہ اساں الفاظ نے ادائیگی بھی احتیاط کیتا, رد عمل نہیں دیتا, برداشت نہیں کیتا. وہ اس سے ویلے کار آ گئے نہیں تھا, بچی زخمی ہے, ہاسپٹل لینی پہنچی, ریفر ہوئی ہے پیمبر. اس نے باوجود اگر معاملات میں جو انہوں نے کیتا وہ ابھی اصلاح اس کا کار بیٹھے ہیں کیا فیملی نہیں طرح. بہت بڑا میسج ہے. اور چودھری شجاعت اقبال صافی انہوں ویری ایمرجنسی رپورٹنگ نے نال اپنا معاملات بھی ہینڈل کیتے ہیں چونکہ وہ حقیقی انہوں نے فرسٹ کزن سی. جناب تساں اپنے تاثر جو آخری گلے کی سمیٹیا تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جس طرح یہ سارے معاملات افہام و تفہیم سے نپٹائے گئے ہیں, سب لوگوں کا میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. سب لوگ پریشان تھے اور اب سب سارے لوگ مطمئن ہیں. بچی کو دیکھ کر کی خوشی ہوئی کہ اب وہ صحت مند ہے. کچھ اس کا جو دانت ٹوٹے اللہ پاک اس کو بھی صحت کاملہ عطا فرمائے.
तो सबका बहुत बहुत शुक्रिया। जी नाज़रीन, हमारा ये एपिसोड आप तमाम आवाम की नज़र, बाशऊर तबकात की नज़र, और अगर इसको मुस्बत पहलू से लेकर ऐसे वाक़यात में, हादसात में इसी तरह से मैनेज किया जाए, हम बड़े दिल, बड़े जिगरे, बड़े हौसले, और अल्लाह ताला के निज़ाम जो है रब्बे कायनात का, कि हादसे का नाम लफ्ज़ हादसा है। जान के कोई शख्स, मासूम बच्ची थी 5 साल की, इनोवेटर स्कूल की, तो को हादसा जान के नहीं किया गया, हो गया, और फिर वो खुद बच गए कि अल्लाह ताला ने उनको नई जिंदगी बख्शी। वो गाड़ी जो स्पीड में आगे गई, फिर अगर टकराते तो और हादसा होता। उसमें ये 3 लोग थे। तो ये सारे मैसेज आप लोगों की नजर हमें इसी पे दीजिएगा। मेरे